बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आम वालों के लिए जुलाई का महीना ज़्यादा मेहनत तलब इसलिए है कि हमें एक तरफ तो उस फल को देखना होता है जो पौधों के ऊपर मौजूद है, और दूसरी तरफ हमें उन पौधों का भी ध्यान रखना होता है जिनके ऊपर से फल टूट चुका है। तो गोया हमें ये दोनों काम बैक वक़्त करने होते हैं। जुलाई के महीने में जो 5 काम हैं वो बहुत ज़रूरी हैं। इनमें से किसी काम को भी आप इग्नोर करेंगे या उसमें गफलत और कोताही बरतेंगे तो ना सिर्फ जो इस वक्त पौधों के ऊपर फल मौजूद है वो मुतासर हो सकता है, बल्कि आपकी अगले साल की फसल भी मुतासर हो सकती है। वो 5 जो बहुत ही अहम काम हैं जुलाई में करने वाले, वो कौन से हैं, इनको आपने भूलना नहीं है। सबसे पहला काम, इस वक्त अगेती अक़साम सारे पंजाब से, सिंध से टूट चुकी हैं और आजकल पंजाब भर से सिंधड़ी और समर भेश्त, चौंसा ये टूट रहे हैं। आजकल सिंधड़ी भी 15 जुलाई से पहले पहले ख़त्म हो जाएगा। और वैसे रहीम यार खां से तो आजकल बहुत से इलाकों में मैं देख रहा हूँ कि सफ़ेद चौंसा भी हार्वेस्ट हो रहा है। तो जो पौधे हार्वेस्ट होते जाएं उनकी आप प्रूनिंग करें, उन पौधों के नीचे सफाई करें और उनको खाद डालें, फिर उनको इरिगेट करें ताकि वो पौधे अपनी ग्रोथ जल्दी शुरू करें। इस काम में अगर हम ताख़ीर करेंगे तो हम ये देख रहे हैं कि बहुत सारे पौधों के ऊपर जिनके ऊपर से फल टूट गया है उनके ऊपर ग्रोथ अब भी शुरू है, लेकिन अगर हमने खुराक से इस ग्रोथ को सपोर्ट किया तो ये बहुत अच्छी हो जाएगी, ये नई मंजिल बहुत अच्छी हो जाएगी। लेकिन एक दफ़ा अगर ये फोट मुकम्मल हो गई तो उसके बाद फिर इसको दोबारा शुरू करना थोड़ा मुश्किल होता है। वो बाज़ औक़ात खादें डालने से भी वो शुरू नहीं होती। इसलिए ये बेहतरीन टाइम है कि जो पौधे खाली हैं उनको हम फौरी तौर पे संभालें, और जिन पौधों के ऊपर फल मौजूद है हम थोड़ा इंतज़ार करें। जैसे उनके ऊपर से फल उतर जाएगा तो फिर हम उनकी प्रूनिंग और खाद पानी का बंदोबस्त भी फौरी तौर पे कर लेंगे। हमने अगर एक खेत में अगेती और पछेती किस्में लगी हुई हैं, हमने ये इंतज़ार नहीं करना कि जब सारे ही पौधे खाली हो जाएं तो फिर हम बाग का काम शुरू करें। हमें खाली पौधों के ऊपर अभी से काम शुरू कर देना चाहिए। अब दूसरी अहम बात, इस साल बारिशें हुई भी हैं और आइंदा भी बारिशों का इम्कान होगा। आपको याद होगा कि पिछले साल भी बारिशों की वजह से जो पछेती अक़साम हैं, ख़ास तौर पर सफ़ेद चौंसा, उसकी फसल बहुत ज़्यादा ख़राब हुई थी। इस साल हमने इस फसल को ख़राब नहीं होने देना, क्योंकि वैसे ही बारिशों का इम्कान है जैसे पिछले साल हुई थी। तो हमने सफ़ेद चौंसे को बचाने के लिए हमने 2 काम करने हैं। एक तो जैसे ही बारिशों का स्पेल ख़त्म हो, 2 दिन या 3 दिन बारिश होती है, तो उसके बाद जैसे ही मौसम साफ़ हो, 2-3 दिन धूप निकले, पौधों को धूप लग जाए, तो फिर आप इन पौधों के ऊपर फफूंदकुश दवाई का स्प्रे कर दें। इसके लिए जो बहुत अच्छी अद्वियात हैं, एज़ॉक्सिस्ट्रोबिन 50 ml 100 लीटर पानी में और कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 250 ग्राम 100 लीटर पानी में, अगर आप इन पौधों के ऊपर स्प्रे कर देंगे तो फिर बीमारी इस फल को बिल्कुल मुतासर नहीं करेगी। आपका फल बिल्कुल साफ़ सुथरा रहेगा। अगर सिर्फ एक स्प्रे करनी पड़े और उसके बाद बारिशें ना हों तो फिर पहला स्प्रे जो आपने करना है वो कॉपर ऑक्सीक्लोराइड करना है, और अगर रिपीट करना पड़े उसके बाद तो फिर एज़ॉक्सिस्ट्रोबिन बेहतरीन चॉइस है। इससे आपका फल साफ़ सुथरा रहेगा, उसके ऊपर कोई बीमारी नहीं आएगी। दूसरा, हम ये देखते हैं कि जब बारिशें ज़्यादा होती हैं या हम ज़्यादा पानी देते हैं तो जो सफ़ेद चौंसा का फल है वो पौधे के ऊपर ही उसके अंदर से गुठली से जड़ें निकलना शुरू हो जाती हैं और वो भी फल ख़राब हो जाता है। तो इसके लिए हमने ये करना है कि अभी इसको पानी कम लगाएं और 15 अगस्त के बाद तो इसको बिल्कुल पानी ना लगाएं जब तक इसके ऊपर से फल टूट नहीं जाता। तो फिर आपको जो गुठली की जर्मिनेशन वाला मसला है, आपको उससे बिल्कुल किसी तरह की कोई परेशानी नहीं होगी। अब तीसरा अहम काम, अब देखें इस साल बारिशों का एक स्पेल हो भी चुका है, आगे भी बारिशों का इम्कान है।
ہیومیڈیٹی چونکہ فضا میں بڑھ گئی ہے اور ٹمپریچر کسی حد تک کم ہو گیا ہے، تو اب پھل کی مکھی بہت تیزی سے بڑھ رہی ہے، اتنی تیزی سے بڑھ رہی ہے کہ یہ لگتا ہے کہ بہت زیادہ پھل کا نقصان کرے گی۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم فوری طور پہ پودوں کے اوپر جو ایک مخصوص طریقہ کار ہے پروٹین ہائیڈرولائسیٹ کا سپرے کریں۔ دوسرا، ہم میتھائل یوجینال کے 5 سے 6 ڈبے فی ایکڑ لگائیں تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ میل مکھی کو ٹریپ کر سکیں۔ اور تیسرا سب سے جو اہم کام ہے وہ پودوں کے نیچے گرے ہوئے پھل اٹھائیں، ان کے اوپر مکھی بہت زیادہ بڑھتی ہے اور پھیلتی ہے۔ ہاں، ایک بات کا خیال رکھیں کہ وہ تمام پودے جن کے اوپر سے پھل ٹوٹ گیا ہے ان کے نیچے جو گرے ہوئے آم ہیں وہ بھی اٹھائیں، کیونکہ وہاں سے بھی جو مکھی بنے گی، وہاں پہ جو مکھی بڑھے گی، اس نے نکل کے جانا وہیں ہے جہاں پودوں کے اوپر پھل موجود ہے۔ تو اس لیے اب آپ نے یہ نہیں دیکھنا کہ اس پودے کے اوپر یا اس ایکڑ میں پھل نہیں ہے تو اس لیے وہاں صفائی نہ کریں۔ وہاں صفائی کریں گے تو آپ کی جان چھوٹے گی، ورنہ یہ آپ کو تنگ کرتی رہے گی۔ اچھا، پھر مکھی کے معاملے میں ایک خاص بات ہے، جب پھل کھوڑی کے اوپر یا ہمارے پیک ہاؤس پہ آ جاتا ہے تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس میں سے بہت سارا آم مکھی والا بھی نکلتا ہے، اور یہ جو خراب آم ہے ہم بعض اوقات اس کو اٹھا کے جو ہے وہ باہر پھینک دیتے ہیں، تو اس سے مکھی اور بڑھتی ہے اور پھر وہ وہاں سے نکل کے وہ وہیں جاتی ہے جہاں پہ پودوں کے اوپر پھل موجود ہوتا ہے اور پھر وہ اور زیادہ نقصان کرتی ہے۔ تو اس لیے ہمارے پیک ہاؤس پہ یا کھوڑی پہ بھی جتنا خراب آم نکلے تو اس کو آپ زمین میں دبائیں، اس کو باہر نہ پھینکیں تاکہ یہاں سے اس کے اندر جو مکھی موجود ہے وہ نہ نکل سکے۔ اب چوتھا اہم کام، اب بارش ہونے کی وجہ سے درجہ حرارت کافی حد تک کم ہو گیا ہے۔ اگر باغ کے اندر گھاس پھوس زیادہ ہے اور جڑی بوٹیاں بڑی ہو گئی ہیں تو پھر آپ وہاں پہ آپ روٹاویٹر بھی چلا سکتے ہیں، لیکن بہت ہی بہتر ہے اگر آپ روٹاویٹر چلانے کی بجائے آپ وہاں پہ ویڈ سلیشر چلائیں۔ جب ہم ویڈ سلیشر چلاتے ہیں تو یہ جڑی بوٹیوں کی اور گھاس کی ایک جو موٹی تہ ہے یہ زمین کے اوپر بن جاتی ہے، پھر یہ پانی کو ضائع نہیں ہونے دیتی، اس سے پانی کی یوز ایفیشنسی بڑھتی ہے۔ جب بھی پانی کی یوز ایفیشنسی بڑھتی ہے تو اس کے ساتھ ہی یہ فرٹیلائزر کی اور نیوٹریشن کی یوز ایفیشنسی بھی بڑھتی ہے، تو اس لیے سلیشر کا استعمال روٹاویٹر سے زیادہ بہتر ہے۔ اب پانچواں اہم کام، ہمارے باغات میں بہت سے پودے ایسے بھی ہیں جن کو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ٹھیک نہیں ہے، ہمیں ان کی ورائٹی تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ جن پودوں سے پھل ٹوٹ گیا ہے ان کو کاٹنے کا اب یہ بہترین وقت ہے تاکہ ہم اس کی ورائٹی تبدیل کر سکیں، اور وہ پودے جو ہم نے پچھلے سال کاٹے تھے ان کے اوپر بڑی اچھی شاخیں جو ہیں وہ اس وقت تک بن گئی ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ایک برانچ ہم نے چھوڑی تھی جس کو ہم کہتے ہیں نرسنگ برانچ، جو باقی پودے کا خیال کرتی ہے، تو اس برانچ کو بھی آپ کاٹ دیں اور وہ شاخیں جو گرافٹنگ کے لیے تیار ہیں آپ ایک ٹہنے پہ 2 یا 3 شاخوں کو گرافٹ کریں، اور جو شاخیں ابھی باریک ہیں وہ آپ تھوڑا انتظار کر لیں، وہ مارچ میں گرافٹ ہو جائیں گی۔ اس طرح آپ کا جو ایک بالکل کم آمدنی والا پودا ہے وہ ایک اچھی قسم میں تبدیل ہو جائے گا اور 2-3 سال کے بعد پھل دینا شروع کر دے گا۔ ہاں، باغات میں بہت سارے ناگے بھی ہوتے ہیں، ناگے لگانے کا یہ سب سے بہترین وقت ہے کہ آپ جہاں جہاں پہ گیپس ہیں وہاں پہ آپ پودے لگائیں۔ اچھا، پودے لگانے کے بعد اب آپ نے احتیاط کیا کرنی ہے، کیونکہ یہ باغ تو بڑا ہے، ہم نے اس کو جتنی بھی اریگیشن کرنی ہے وہ بڑے پودوں کے حساب سے کرنی ہے، کیونکہ چھوٹے پودے تو کم ہوتے ہیں تعداد میں، ان کے لیے تو اسپیشل کوئی ارینجمنٹ کی نہیں جا سکتی۔ آپ نے ان پودوں کے ساتھ ایسی ترتیب بنانی ہے کہ بڑے پودوں کی اریگیشن بھی ان پودوں کے لیے کافی ہو جائے۔ تو اس کے لیے میں نے ایک ڈیٹیلڈ ویڈیو بنائی ہوئی ہے، تو میں اس کا لنک اب اس ڈسکرپشن میں، اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ڈال دیتا ہوں، آپ وہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ یہ جو 5 کام ہیں ان میں کوئی کوتاہی اور غفلت نہیں ہونی چاہیے۔ اگر آپ غفلت یا کوتاہی کریں گے تو اس سال کا پھل بھی خراب ہونے کا خطرہ ہے اور اگلے سال کی فصل بھی متاثر ہونے کا خطرہ ہے۔ تو اس لیے یہ کام آپ نے کرنے ہیں اور صحیح ٹائم پہ کرنے ہیں تاکہ آپ کا یہ پھل بھی محفوظ رہے اور آئندہ سال کی فصل بھی آپ کی محفوظ ہو جائے۔ شکریہ۔